الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جناب صدر گرامی قدر، حاضرین کرام، علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ کا پیغام ایک جملے میں تو صرف اتنا ہے کہ انسان کو اس کی پہچان عطا کر دی جائے، انسان اپنے آپ کو پہچان لے. اور غالباً یہی وہ اہم بات ہے جسے تمام انبیاء کرتے چلے آئے ہیں. انسان اپنے مقام سے اس وقت گرتا ہے جب اس کو یاد نہیں رہتا کہ اس کا مقام کیا ہے. تو جو چیز بار بار یاد دلائی جاتی رہی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کی حقیقت کیا ہے، اس کا منصب کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے، اس کی عظمت کیا ہے، اس کے فرائض کیا ہیں، اس کا اللہ سے تعلق کیا ہے، اس کا اس کائنات سے تعلق کیا ہے، اس کا دوسرے انسانوں سے، دوسری مخلوقات سے تعلق کیا ہے. یہ ہے وہ چیز جسے علامہ عرفان خودی کہتے ہیں.